طیاروں کی کمی اور فنی خرابی لاہور ایئرپورٹ پر پروازوں کا شیڈیول متاثر 22 پروازیں منسوخ 19 تاخیر کا شکار ہوئی ہیں اس پر بات کریں گے ہمارے نمائندہ رانا محمد علی سے جی رانا محمد علی بتائیے گا رانا محمد علی آپ اگر ہمیں سن پا رہے ہیں تو وجہ بتائیے گا بھی بری طرح متاثر ہے آج مرون اور بین الملک آنے اور جانے والی 22 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں جبکہ 19 تاخیر کا شکار ہیں منسوخی کی وجہ یہی ہے کہ طیارے ان کے پاس موجود نہیں ہیں سعودی ایئر ویز اتحاد ایئر ویز قطر ایمریٹس ایئر ویز اس کے بعد جو پی آئی اے کے پاس اندرون اور بین الملک آپریشن کے لیے طیارے کم ہونے کی وجہ سے کافی رش ہے مسافروں کا جس کے بعد یہ پروازیں منسوخ کی گئی ہیں مسقط جانے والی پرواز 281 منسوخ ہے دبئی جانے والی پرواز ایئر بلو کی 410 جبکہ کراچی جانے والی پرواز 410 یہ بھی پی آئی کی پرواز ہے یہ بھی منسوخ ہے کراچی سے آنے والی جو ایئر بلو کی پرواز ہے 402 منسوخ ہے اسی طرح دیگر پرواز ابوظہبی جانے والی پرواز 430 منسوخ ہے ٹھیک ہے بہت شکریہ رانا محمد علی آپ کا